Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wassalatu wassalamu ala rasulihi lameen. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Muazzaz wa muhtaram nazreen. Aaj ki is mulaqat mein inshaAllah aapke samne para number 24 ka khulasa pesh kiya ja raha hai. Sabse pehli baat jo Allah Rabbil Alameen ne is paare ke andar bayan ki aur jo suratul zumar ki ayat number 41 mein Allah ne is baat ka tazkira kiya kya Allah apne bandon ke liye kafi nahi. عَلَيْسَ اللَّهُ بِكَافٍ عَبْدَهُ اور پھر اس حوالے سے سوال اور اس کا جواب اللہ نے ذکر کیا ہے کہ کس طریقے سے اللہ رب العالمین اپنے بندوں کے ساتھ معاملات کو انجام دیتا ہے آیت نمبر 53 سے 55 میں اللہ کی رحمت و مغفرت کی وسعت اور مایوسی سے دور رہنے کا ذکر کیا گیا ہے قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَحْمَةِ اللَّهِ کہ اللہ کہتا ہے میرے وہ بندوں جنہوں نے اپنے اوپر ظلم کیا ہے تم اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو ان اللہ یغفر الذنوب جميعا بے شک اللہ تمام گناہوں کو معاف کر دیتا ہے اس لیے کہ وہ بخشنے والا ہے رحم کرنے والا ہے شرط یہ ہے کہ تم آؤ اللہ سے مانگو جس چیز کی تمہیں ضرورت ہے اخلاص کے ساتھ محبت کے ساتھ اپنے رب سے سوال کرو تمہارا رب تمہیں دینے کے لیے تیار ہے پھر جہنمیوں اور جنتیوں کے جہنم اور جنت میں داخلے کی کیا کیفیت ہوگی یعنی جہنمی جہنم میں کیسے داخل ہوں گے جنتی جنت میں کیسے انہیں داخل کیا جائے گا پوری کیفیت کو اللہ رب العالمین نے آیت نمبر 71 سے 75 میں جو سورة الزمر کی آخری آیات ہیں ان میں ذکر کیا ہے جہاں پر آپ تفصیلی اور تفسیری مطالعہ کر سکتے ہیں سمجھ سکتے ہیں اور پڑھ سکتے ہیں یہاں پر سورة الزمر کا اختتام ہوتا ہے فی سورة المؤمن جسے سورة الغافر بھی کہا جاتا ہے سورہ نمبر 40 کا آغاز ہوتا ہے اس کی پہلی بات جو اللہ نے ذکر کی کہ فرشتے اللہ سے رحمت و مغفرت کی دعائیں کرتے ہیں کس کے لیے کرتے ہیں اور کیا دعا کرتے ہیں اللہ نے آیت نمبر 7 سے لے کر 9 میں ذکر کیا ہے اس سے پہلے اللہ نے اپنی تعریف کی ہے اپنی کچھ صفات اور خوبیوں کا تذکرہ کیا ہے اور پھر یہ بات بیان کی اللہ نے الذین یحملون العرش ومن حوله یسبحون بحمد ربهم کہ جو لوگ عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں اور جو اس کے آس پاس ہیں یہ سب اپنے رب کی تحمید اور تسبیح بیان کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں ایمان والوں کے لیے کہ اللہ ان کو معاف کر دے اور ان کو جہنم سے بچا لے ان کو جنت کے اندر داخل کر دے یہ لوگ سوال کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اللہ ان کے گناہوں کو معاف کر دے انہیں برائیوں سے انہیں غلطیوں سے بچا لے میدان محشر کا منظر نامہ اللہ نے ذکر کیا ہے آیت نمبر 16 اور 17 میں کہ اللہ کی طرف سے آواز آئے گی لمن الملک اليوم کہ آج کا بادشاہ کون ہے آج بادشاہت کس کی ہے للہ الواحد القہار پھر خود ہی آواز آئے گی کہ اللہ ہی کی جو اکیلا ہے اور جو زبردست ہے مسلمانوں کو قتل کیے جانے کا ایک سبب کیا ہے وہ یہ کہ توحید کا اقرار کرتے ہیں اللہ کو ایک سمجھتے ہیں اللہ کو اپنا معبود مانتے ہیں حاجت روا مانتے ہیں وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم ايمانه اتقتلون رجلا ان يقول ربي الله کیا تم کسی آدمی کو صرف اس لیے قتل کر دو گے کہ وہ یہ کہتا ہے اس کا عقیدہ یہ ہے کہ میرا رب اللہ ہے تو ہمیں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے ہم اگر توحید والے ہیں تو ہماری زندگی میں ہمارے اوپر مصائب اور پریشانیاں ضرور آئیں گی ہمیں ایسے موقع پر استقامت کا راستہ اختیار کرنا ہے اور اللہ پر کامل اور مکمل ایمان رکھنا ہے آیت نمبر 45 سے 46 میں اس بات کا تذکرہ کیا گیا ہے کہ فرعون اور آل فرعون پر ان کی برزخی زندگی میں عذاب ہو رہا ہے ہمیں سمجھ میں نہ آئے وہ الگ بات ہے لیکن عذاب قبر کا ثبوت ملتا ہے کہ عذاب قبر برحق ہے پھر آیت نمبر 51 اور 52 میں اللہ مومنوں کو غلبہ ضرور عطا کرے گا ان کی مدد ضرور کرے گا یہ اللہ نے وعدہ کیا ہے اِنَّا لَنَنْسُرُ رُسُولَنَا وَالَّذِينَ آمَنُوا فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَيَوْمَ يَقُومُ الْأَشْهَادِ کہ ہم اپنے رسولوں کی ایمان والوں کی ضرور مدد کریں گے دنیاوی زندگی میں بھی اور جب قیامت قائم ہوگی ساری گواہیاں وہاں جمع کی جائیں گی وہاں بھی اللہ اپنے ایمان والے بندوں کی رسولوں کی ضرور مدد کرے گا پھر دعا کی فضیلت و اہمیت اور دعا نہ مانگنے کا نقصان کیا ہوتا ہے اللہ نے کہا وَقَالَ رَبُّكُمُ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ تمہارا رب کہتا ہے کہ تم مجھے پکارو میں تمہاری پکار کو قبول کروں گا اور اللہ نے کہا اگر نہیں پکارو گے تو اِنَّ الَّذِينَ يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ عِبَادَتِي سَيَدْخُلُونَ جَهَنَّمَ دَاخِرِينَ کہ جو لوگ میری عبادت سے تکبر کرتے ہیں ایسے لوگوں کو میں عن قریب ذلیل و رسوا کر کے جہنم کے اندر ڈال دوں گا آیت نمبر 78 میں اللہ نے انبیاء اور رسولوں کے تذکرے اور ان کی صداقت کے لیے نازل ہونے والے معجزات کا ذکر کیا ہے کہ کس طریقے سے اللہ اپنے پیغمبروں کی رسولوں کی نبیوں کی مدد کرتا رہا ہے بہت سارے معجزات کے ذریعے اور بہت سارے کمالات اور کرامات کے ذریعے یہاں پر سورة المؤمن سورة الغافر کا اختتام ہوتا ہے پھر سورہ فصلت
جس کو سورہ حامیم سجدہ کہا جاتا ہے اس کا آغاز ہوتا ہے سورہ نمبر 41 اور اس کی ابتدا میں بھی اللہ رب العالمین نے قرآن کا انٹروڈکشن کرایا ہے پھر آیت نمبر 9 سے لے کر 12 میں زمین و آسمان کی تخلیق کا ذکر کیا ہے کہ اللہ نے زمین و آسمان کو پیدا کیا کتنے دنوں میں پیدا کیا پھر اللہ عرش پر مستوی ہوا یہ ساری باتیں اللہ رب العالمین نے ذکر کی ہیں اور پھر قوم عاد اور قوم سمود کا ذکر کیا ہے قوم عاد کہتی تھی من اشد منا قوا کہ ہم سے زیادہ طاقتور کون ہے اللہ نے کہا اولم یرو ان اللہ الذی خلقہم ہوا اشد منہم قوا کہ ان لوگوں نے نہیں دیکھا کہ جس ذات نے انہیں پیدا کیا ہے جس اللہ نے انہیں پیدا کیا ہے وہ ان سے زیادہ طاقتور ہے ان سے زیادہ پاورفل ہے قوم سمود کا بھی اللہ رب العالمین نے تذکرہ کیا ہے اور ان دونوں قوموں کی ہلاکت و بربادی کو اللہ نے بیان کیا ہے میدان محشر میں انسان کے اعضا گواہی دیں گے اللہ نے ذکر کیا آیت نمبر 19 سے لے کر 23 میں حتی اذا ما جاؤہ اشہد علیہم سمعہم وابصارہم وجلودہم بما کانوا یعملون انسان کا کان اس کی آنکھیں اور اس کی چمڑی یہ کھال یہ جلد خود انسان کے خلاف اس کے اعمال کے تعلق سے کل قیامت کے دن گواہی دینے کے لیے تیار ہوں گے قرآن کی تاثیر اور کافروں کا رویہ کیا ہے اللہ نے آیت نمبر 26 میں ذکر کیا کہ یہ قرآن اتنا زیادہ اثر چھوڑ دیتا ہے اپنے سننے والوں پر کہ کافر لوگ جو یہ قرآن سمجھتے تھے جو عربی جانتے تھے وہ سمجھ رہے ہیں کہ قرآن کی تاثیر کیا ہے وہ سمجھتے تھے کہ اسے جو سن لے گا وہ ایمان لے آئے گا اسی لیے کہتے تھے کہ لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون کہ اس قرآن کو مت سنو بلکہ جب یہ قرآن یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پڑھیں تو تم لغو کرو زور زور سے آوازیں نکالو تاکہ تم ہی غالب رہو اور تمہاری تعداد کم نہ ہونے پائے آیت نمبر 30 سے 32 میں استقامت اختیار کرنے کا فائدہ کیا ہے اس کے ثمرات کیا ہیں اللہ نے ذکر کیا ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا جو لوگ کہتے ہیں کہ ہمارا رب اللہ ہے پھر اسی پر ڈٹ جاتے ہیں جم جاتے ہیں تو ایسے لوگوں پر فرشتے آتے ہیں اور کہتے ہیں ڈرو نہیں گھبراؤ نہیں رنجیدہ نہ ہو اور تمہیں ہم جنت کی خوشخبری سناتے ہیں جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا ہے ہم تمہارے دنیا میں بھی دوست آخرت میں بھی دوست اور جنت میں تمہارے لیے وہ کچھ ہے جس کی تم خواہش کرو گے یہ اللہ کی طرف سے تمہاری مہمان نوازی کے طور پر یہ ساری چیزیں پیش کی جا رہی ہیں آیت نمبر 33 سے 36 میں دعوت و تبلیغ کی فضیلت کیا ہے اس کا طریقہ کیا ہونا چاہیے اللہ نے کہا کہ اس انسان سے اس شخص سے اچھی بات کس کی ہو سکتی ہے جو کہے کہ میرا رب اللہ ہے میں مسلمانوں میں سے ہوں جو اللہ کی طرف لوگوں کو دعوت دے اور پھر اس کے بعد کہا کہ یاد رکھو دعوت و تبلیغ کے راستے میں اس مشن میں تمہیں کیا کرنا ہے کہ نیکی اور برائی دونوں برابر نہیں ہو سکتی کہیں بہت سارے گناہ بہت ساری غلطیاں بہت ساری کمیاں تمہیں نظر آئیں تو ان کو ڈانٹ کر تمہیں درست نہیں کرنا ہے بلکہ محبت سے پیار کے ساتھ ان کی اصلاح کرنی ہے اچھائی کے ساتھ ان تمام معاملات کو نپٹانے کی کوشش کرو اس لیے کہ محبت سے کسی کو سمجھاؤ گے فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ تو وہی جو تمہارا دشمن ہے تمہارے پیار سے محبت سے اخلاق سے بات کرنے کی وجہ سے تمہارا جگری دوست بن جائے گا پھر آخر میں اللہ رب العالمین نے آیت نمبر 41 سے 46 میں اس بات کا تذکرہ کیا ہے کہ اگر یہ قرآن عربی کے بجائے عجمی زبان میں ہوتا تب بھی لوگ اعتراض کرتے کہ یہ اسی زبان میں کیوں ہے آج بھی عربی میں ہے تو بہت سارے لوگ اس وقت بھی اور آج بھی اعتراض کرتے کہ قرآن عربی میں ہی کیوں اللہ کہتے ہیں کہ وَلَوْ جَعَلْنَاهُ قُرْآنًا أَعْجَمِيًّا لَقَالُوا لَوْلَا فُصِّلَتْ آيَاتُهُ أَعْجَمِيٌّ وَعَرَبِي قُلْ هُوَ لِلَّذِينَ آمَنُوا هُدًى وَشِفَاءٌ تو آپ کہہ دیجئے کہ قرآن ایمان والوں کے لیے ہدایت کا ذریعہ ہے شفا کا ذریعہ ہے اور یہ قرآن ان لوگوں کو سیدھا راستہ دکھاتا ہے جو اسے پڑھتے ہیں سنتے ہیں سمجھتے ہیں اور اس پر عمل کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو یہ پارہ نمبر 24 کا خلاصہ آپ کے سامنے پیش کیا گیا اللہ رب العالمین ہم سبھی کو نیکیوں کے کام کرنے اور گناہوں کے کام سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے آمین وصلی اللہ علی النبی الکریم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ